दोस्तों, एक मछुआरे के जाल में एक मछली फंसी। जब उस मछली का पेट चेक किया गया तो अंदर से ऐसा क्या निकला कि तमाम लोग अल्लाह अकबर कहते हुए उसे कुदरत का बड़ा मौजज़ा करार देने लगे। आखिर ये वाक़या क्या है, ये जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। दोस्तों, ये वाक़या बहिराए साहिल पर पेश आया। एक गरीब शख्स मछुआरे का काम करता था। ना उसने शादी की थी, ना उसका कोई सहारा था। उसके दिन और रात समुंदर में गुजरते और वो खुद को समुंदर का बेटा कहता। ये शख्स अपनी कश्ती में सवार होकर कई कई महीने तक समुंदर में सफ़र करते रहता। खाने के तौर पर सिर्फ़ और सिर्फ मछली का इस्तेमाल करता। उसे अपने मुस्तकबिल की कोई फ़िक्र नहीं थी और ना ही कभी उसने ये सोचा था कि उसे एक हमसफ़र की ज़रूरत है। उस मछुआरे का बस एक ही काम था और वो था मछलियाँ पकड़ना, और उसे बाकी दुनिया से कोई सरोकार न था। लेकिन जब भी वो वापस साहिल पर आता तो करीब के गांव में मछलियाँ बेचने जाता तो उसके चंद दोस्त उसे शादी का मशवरा देते। वो उनकी बात को हंसी मजाक में टाल देता और फिर से वापस आकर कश्ती में सवार होता और समुंदरी सफ़र पर रवाना हो जाता। एक बार जब वो बाज़ार में मछलियाँ बेचकर जब वापस साहिल की तरफ आया तो उसने देखा कि एक जवान लड़की उसकी कश्ती के करीब बेहोश पड़ी है। दिखने में ये लड़की हसीन और खूबसूरत थी। मछुआरे ने इससे ज़्यादा खूबसूरत लड़की कभी नहीं देखी थी। मछुआरे ने उस लड़की को उठाया और कश्ती पर ले गया। जब उस लड़की को होश आया तो मछुआरे ने उससे पूछा, ए लड़की, तुम कौन हो और कहाँ से आई हो? जिस पर लड़की ने जवाब दिया कि मेरी माँ मर चुकी है और मेरा जालिम बाप मुझ पर तशद्दुद करता है। आज उसने मुझसे बदकारी करने की कोशिश की। मैं घर से भाग निकली। साहिल पर पहुंचकर साहिल के साथ साथ दौड़ती चली गई, यहाँ तक कि गिर के बेहोश हो गई। मेरा इस दुनिया में कोई नहीं और ना ही घर का ठिकाना है। दोस्तों, मछुआरा जो पहले ही उसका हुस्न देखकर उस पर फिदा हो चुका था, उसने नौजवान लड़की से निकाह का फैसला कर लिया। लड़की भी रजामंद हो गई और फिर उस मछुआरे ने उस समंदरी ज़िंदगी और उसकी सख्तियों को आगाह करते हुए कहा कि मेरी कहानी भी तुम्हारे जैसी ही है। मेरे बाप के मरने के बाद मेरी माँ ने मुझे छोड़ दिया था और मैंने ज़िंदगी में सिर्फ गम ही देखे हैं। अगर तुम मुझसे निकाह करो तो तुम्हें कश्ती पर ही ज़िंदगी गुजारनी होगी। समुंदर ही हमारा घर होगा और मछलियाँ ही हमारा खुराक होगी। मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ, लेकिन मेरी एक शर्त है, मुझे औलाद नहीं चाहिए। वो खूबसूरत लड़की पहले तो हैरान हुई, फिर उस मछुआरे की बात मान ली और निकाह हो गया। अब ये दोनों मियाँ बीवी की हैसियत से एक साथ में रहने लगे। अल्लाह की करनी ऐसी हुई कि वो खूबसूरत लड़की हामिला हो गई और मछुआरे की शर्त के मुताबिक उसने कुछ न बताया। जब कुछ वक्त गुजरा तो मछुआरे को भी मालूम हो गया, जिस पर वो अपनी बीवी से झगड़ने लगा, मगर अब कुछ नहीं हो सकता था। 9 महीने के बाद उस लड़की ने खूबसूरत सी बच्ची को जन्म दिया तो मछुआरा अपनी छोटी सी बच्ची को देखकर हैरान रह गया। वो बिल्कुल अपनी माँ की तरह बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत थी। नीली आँखें, चौड़ा माथा, उसकी शक्ल मछुआरे के दिल पर नक्श हो गई। लेकिन गुर्बत की वजह से मछुआरा उसकी परवरिश से आरी था। उसने एक रात मौका पाकर अपनी फूल सी बच्ची को समंदर में फेंक दिया कि वो मछलियों की खुराक बन जाए। अगली सुबह जब बीवी को इस बात का इल्म हुआ तो वह बहुत खफा हुई। उसने मछुआरे से बात करना छोड़ दिया। वो हर दम गुमसुम रहने लगी और अल्लाह से इल्तिजा करती, ए रब, मेरी बच्ची की हिफाजत फरमा। दोस्तों, दूसरी जानिब मछुआरे के जाल में मछलियाँ आना बंद हो गई। वो सारा दिन बैठता रहता मगर कोई मछली जाल में ना आती। मछुआरा इस अजीब सूरत हाल से परेशान हो गया, क्योंकि वो समंदर के चप्पे चप्पे से वाकिफ़ था और उसकी ज़िंदगी मछली मारने में ही गुजर गई थी। मछलियों के बगैर
4 دن کا عرصہ بیت گیا۔ فاقوں کی وجہ سے مچھوارا اور اس کی بیوی کی حالت خراب ہو گئی تھی۔ مچھوارے نے تمام ہمت جمع کی اور اللہ کا نام لے کر جال سمندر میں پھینکا۔ اس بار ایک بہت بڑی مچھلی جال میں پھنس گئی۔ مچھوارا بہت خوش ہوا، مگر اس کی بیوی گمسم بیٹھی ہوئی تھی۔ اسے نہ کھانے کا ہوش تھا نہ پینے کا۔ بہرحال مچھوارے نے مچھلی کو کشتی میں کھینچا اور جلدی اس کا پیٹ چاک کیا تاکہ گوشت بنایا جا سکے، لیکن جیسے ہی مچھلی کا پیٹ چاک ہوا تو اندر سے وہی بچی نکلی جسے مچھوارے نے سمندر میں پھینکا تھا۔ بچی کو دیکھتے ہی مچھوارے نے اسے پہچان لیا۔ قدرت کا معجزہ دیکھے کہ بچی زندہ تھی۔ مچھوارے نے جب یہ دیکھا تو سجدے میں گر گیا اور رونے لگا کہ اے اللہ، مجھ سے بھول ہو گئی تھی۔ تو ہی سب کا پالنے والا ہے، تو ہر جاندار کو رزق دینے والا ہے۔ تو نے میری بچی کا رزق بھی لکھ کر اس دنیا میں بھیجا ہے، میں اس کی پرورش کروں گا۔ اے اللہ، میری مدد فرما۔ مچھلی کے پیٹ سے بچی کو نکلتا دیکھ کر اس کی بیوی بھی خوش ہو گئی اور اس نے بھی سجدہ شکر ادا کیا۔ سبحان اللہ۔ دوستو، جانکاری کے لیے آپ کو بتاتے چلے کہ سائنس نے اس سوال کا جواب دے دیا ہے کہ اسلام کے مطابق مچھلی کو ذبح نہیں کیا جاتا تو وہ حلال کیسے ہو جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے دنیا کی ہر چیز بہترین انداز میں تخلیق کی ہے اور ایک نظام قائم کیا ہے، اور ایسا ہی معاملہ مچھلی کے ساتھ بھی ہے۔ وہ جیسے ہی پانی سے باہر آتی ہے تو اس کے جسم میں موجود تمام خون اور فوراً اپنا راستہ بدل لیتا ہے اور مچھلی کے منہ میں ایپیکلوٹس جمع ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ مچھلی کے پانی سے نکلنے کے کچھ وقت بعد ہی اس کے جسم میں موجود خون کا ایک ایک قطرہ ایپیکلوٹس میں جمع ہونا شروع ہو جاتا ہے اور اس کا گوشت خالص اور حلال رہتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ مچھلی کو ذبح کرنے کی ضرورت نہیں رہتی، اور جس دوران مچھلی کا گوشت بنایا جاتا ہے تو ایپیکلوٹس کو بھی نکال دیا جاتا ہے۔ صرف یہی نہیں بلکہ سائنس نے اسلام میں حلال کھانے کے پیچھے ایک پوشیدہ حقیقت کو بھی آشکار کیا ہے۔ اس کی وجہ سے غیر مسلم بھی حیران رہ گئے، کیونکہ جب کسی جانور کو ذبح کیا جاتا ہے تو اس کے دل اور دماغ کا رابطہ ختم ہو جاتا ہے، اور دل جانور کی وردوں اور شریانوں میں موجود تمام خون کے باہر نکلنے تک دھڑکتا رہتا ہے، اور اس طرح اس کا گوشت خون سے پاک اور حلال ہو جاتا ہے۔ دوسری جانب اسلامی طریقے یعنی جھٹکے سے ہلاک کیا جاتا ہے تو اس کا دل فوراً دھڑکنا بند کر دیتا ہے اور یوں خون کا جسم سے اخراج نہیں ہو پاتا۔ سائنسدانوں کا ماننا ہے کہ مختلف قسم کی سنگین بیماریاں پیدا کرنے والے جراثیم بیکٹیریا کی افزائش کے لیے خون بہترین چیز ہوتا ہے، اور جب جانور کے جسم سے خون کا اخراج نہیں ہو پاتا تو یہ گوشت بھی خراب کر دیتا ہے، اور جب انسان اسے کھا لیتا ہے تو بہت ساری بیماریوں کا شکار ہو جاتا ہے۔ دوستو، بنی اسرائیل کو اللہ تعالیٰ نے ہفتے کے دن مچھلی کھانے سے منع فرمایا تھا، اور یہ اس قوم کی آزمائش تھی، لیکن جب وہ اس آزمائش میں ناکام ہو گئے اور اللہ تعالیٰ کے حکم کو پس پشت ڈال دیا تو اللہ تعالیٰ نے ان کو بندر بنا دیا۔ یہ آزمائش اور یہ حکم اس قوم کے ساتھ خاص تھا، لیکن امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے یہ حکم نہیں ہے، اور اسلام کے واضح حکم آنے کے بعد پچھلی امتوں اور ان کے احکام کو نیکی سمجھ کر اختیار کرنا اس کا ہمارے شریعت میں التزام نہیں کیا گیا، چونکہ قرآن پاک اور احادیث نبویہ صلی اللہ علیہ وسلم میں منع کیا گیا ہے، اور ہفتے والے دن بلا کسی تردد کے مچھلی کھانا جائز ہے، اور اگر کوئی شخص اس دن مچھلی کھانا بہتر نہیں سمجھتا یا کراہت محسوس کرتا ہے تو اس کا طرز عمل اسلامی طرز عمل نہیں ہے۔ دوستو، دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اسلام پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ دوستو، اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک، کمنٹ، شیئر ضرور کریں۔ آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی، ملتے ہیں انشاءاللہ ایسی ایک دلچسپ ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔